إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله حق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين آج کل ایک مسئلے کی صدائے باد گشت گونج رہی ہے اور اس کا تعلق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین اور آپ کی شان میں گستاخی سے ہے کہ اس کا کیا حکم ہے. اس سلسلے میں اللہ کے فضل و کرم سے ہم عہد الحدیث کا موقف سب سے زیادہ صاف ستھرا اور واضح ہے, جس کا بیان ہونا انتہائی ضروری ہے. اللہ رب العزت نے اپنے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور توقیر کا حکم دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو جزو ایمان کہا ہے, بلکہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ والذی نفس محمد بیدہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ بولدہ والناس اجمعین. قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, تم لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک مجھ سے محبت نہ کرنے لگو, ایسی محبت جو تمہارے ماں باپ کی محبت سے بڑھ کر ہو, تمہاری اولاد کی محبت سے بڑھ کر ہو, اور دنیا کے ہر فرد کی محبت سے بڑھ کر ہو. بلکہ حدیث عمر رضی اللہ عنہ کے الفاظ یہ بھی وارد ہیں, لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من نفسہ, کہ اس وقت تک تم لوگ مومن نہیں ہو سکتے جب تک اپنی جان سے بھی بڑھ کر مجھ سے محبت نہ کرو. اللہ پاک فرماتا ہے النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم, کہ نبی جو ہے وہ مسلمانوں کے نزدیک, مؤمنین کے نزدیک ان کی جانوں سے بڑھ کر محبوب ہے اور ان کی جانوں سے زیادہ قریب ہے.
اللہ رب العزت نے اپنے پیارے پیغمبر کی تعظیم کا حکم دیا ہے، اس میں بے شمار ادلہ موجود ہیں قرآن و حدیث سے، بے شمار نصوص موجود ہیں۔ ایک مقام ملاحظہ ہو، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعدکم لبعد ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ اے ایمان والو، میرے پیغمبر کی ایسی تعظیم کرو کہ ان کی آواز سے بھی زیادہ اونچی آواز نہ نکالو، اور خبردار ہو جاؤ اگر تم لوگ میرے پیغمبر کی مجلس میں بیٹھے ہو اور بات کرنا چاہو تو اس ادب کو ملحوظ خاطر رکھنا کہ تمہاری آواز میرے پیغمبر کی آواز سے اونچی نہ ہو، اور جس طرح تم آپس میں بلند آواز سے بولتے ہو اس طرح نہ بولنا۔ ایسا اگر کرو گے تو ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا اور تمہارے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ تمہاری سب نیکیاں، نمازیں، حج، جہاد، عمرے، تہجد اور فرائض اور نوافل سب برباد ہو جائیں گے اگر میرے پیغمبر کی مجلس میں تمہاری آواز میرے پیغمبر کی آواز سے اونچی ہوئی۔ تو یہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کی شان ہے کہ اس آواز سے اونچی آواز بھی نہیں نکال سکتے، یہ اس آواز کی تکریم اور تعظیم ہے۔ تو پھر آپ ایک بات کا اندازہ کیجئے کہ پیغمبر علیہ السلام کی اس آواز کا انکار ناممکن ہے، یعنی پیغمبر علیہ السلام کے فرمان کی حیثیت یہ ہے کہ آپ گفتگو فرما رہے ہوں تو آپ کی آواز سے اونچی نہ ہو۔ اس آواز کی کتنی عظیم شان ہے، تو اس آواز کا انکار کتنا بڑا گناہ ہوگا، کتنی بڑی گستاخی ہوگی۔ اس آواز کے مقابلے میں کسی امام کی آواز کو اوپر کر لینا اور مقدم کر لینا، اس آواز کے مقابلے میں برادری کی باتوں کو مقدم کر لینا، اس آواز کے مقابلے میں ابا اجداد کی بات کو مقدم کر لینا کتنا بڑا گناہ ہوگا اور کتنا بڑا جرم ہوگا۔ یہ پیغمبر علیہ السلام کی آواز کی تعظیم ہے۔ اللہ پاک فرما رہا ہے کہ تمہارے اعمال برباد کر دوں گا اور تمہیں اس کا شعور بھی نہیں ہوگا۔ شعور نہ ہونا ایک بڑی دھمکی ہے، بڑی وعید ہے۔ ایک انسان کو اگر یہ محسوس ہونے لگے کہ میرے اعمال برباد ہونے جا رہے ہیں تو وہ احتیاط کر سکتا ہے، توبہ کر سکتا ہے، لیکن یہ ایک ایسا سنگین معاملہ ہے، پیغمبر علیہ السلام کی تعظیم کے منافی جو بھی معاملہ ہوگا اتنا سنگین ہوگا کہ اللہ پاک فرما رہا تمہارے اعمال، تمہاری نیکیاں سب برباد کر دوں گا اور تمہیں اس کا شعور بھی نہیں ہونے دوں گا۔ تم مطمئن ہوگے کہ ہمارے ذخیرہ اعمال میں بے شمار نیکیاں ہیں جو قیامت کے دن ہماری نجات کا باعث ہوں گی، مگر وہ سب برباد ہو چکی ہوں گی اس ایک گستاخی کی بنا پر کہ تمہاری آواز میرے پیغمبر کی آواز سے اونچی ہو گئی۔ تو اللہ تعالیٰ کس قدر اپنے پیغمبر کی تعظیم چاہتا ہے اور کس طرح اپنے پیغمبر کی شان منوانا چاہتا ہے۔
اب جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گساخی کرے، سب و شتم کرے یا طعنہ زنی کرے، اس کا شرعاً کیا حکم ہے؟ ایسے افراد کی دو قسمیں ہیں، ایک مسلمان دوسرا کافر۔ اگر کوئی مسلمان نبی علیہ السلام کی شان میں گستاخی کرے گا اور سب و شتم کرے گا تو اپنے اس عمل سے مرتد اور کافر ہو جائے گا، اور بغیر توبہ طلب کیے واجب القتل ہو جائے گا، بلا تاخیر اس کو قتل کرنا فرض ہوگا، اور یہ ایک حاکم کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ منصب اقتدار کو سنبھالنے کے بعد یہ نہ دیکھے کہ میری کرسی کو تحفظ کیسے ملتا ہے اور میرے ذاتی پروٹوکول کے کیا تقاضے ہیں۔ نہیں، سب سے پہلے اللہ اور اس کے رسول کا مقام ہے، اس کی رعیت میں اگر خالق کائنات کی توحید میں نقب زنی ہوتی ہے تو ایسے لوگوں کا کڑا محاسبہ کرے، اور اس کی رعیت میں اگر کوئی شخص اللہ کے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے یا سب و شتم کا معاملہ کرتا ہے تو وہ اس کو بلا تاخیر پکڑے اور اس کو توبہ کی پیشکش کیے بغیر قتل کر دے، اس جرم کی سزا یہی ہے۔ اور اگر نبی علیہ السلام کی شان میں گستاخی کرنے والا کافر ہے تو اس کی پھر دو قسمیں ہیں، ایک کافر وہ ہے جو ذمی ہے، دوسرا کافر وہ ہے جو حربی ہے۔ ذمی کافر وہ ہے جو ہمارے علاقے میں رہتا ہے، مسلمانوں کے علاقے میں رہتا ہے، اس کو ذمی اس لیے کہا جاتا ہے کہ اگر وہ ہمارے بیچ رہتا ہے تو اسے ہمارے سارے مبادی اور سارے قوانین کا احترام کرنا ہوگا، تب اس کی حفاظت کا ذمہ ہم لیں گے، اس لیے اس کو ذمی کہا جاتا ہے کہ اس کی حفاظت ہمارے ذمے ہے۔ دوسرا کافر حربی ہے جو دار الحرب میں رہتا ہے، کفار کے علاقے میں رہتا ہے، ہمارے علاقے میں نہیں رہتا بلکہ کفار کے علاقے میں رہتا ہے۔ یہ دو طرح کے کافر۔ اگر ذمی کافر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے اور پیغمبر علیہ السلام کی ذات میں طعنہ زنی کرے تو حاکم وقت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو گرفتار کرے، اور اس کا یہ جرم شنع ثابت ہونے پر اسے قتل کر دے، اس کا ذمہ ٹوٹ گیا جو اس کی حفاظت کا ہم نے ذمہ لیا ہوا تھا، وہ ہمارے پیغمبر کی شان میں گستاخی کی بنا پر ٹوٹ گیا، لہذا وہ فوری واجب القتل ہے، یہی اس کی سزا ہے، اس کے لیے کوئی رحم کی درخواست نہیں ہے اور نہ ہی کسی حاکم کو اختیار ہے کہ اس کی رحم کی اپیل کو قبول کر کے اس کو معاف کر دے۔ اللہ اور اس کے رسول نے جو سزا دی ہے، کسی حاکم میں یہ جرت نہیں ہے کہ اس سزا کو معافی میں تبدیل کر دے، یہ بذات خود ایک ہولناک جرم ہے کہ اللہ رب العزت سزا دیتا ہے اور یہ معاف کرتا ہے۔ اس کا معنی نعوذ باللہ، اللہ کا فیصلہ ظلم پر قائم ہے اور یہ بڑا رحم دل ہے
جس کا فیصلہ معافی پر قائم. ہمارے جمہوری سسٹم میں جو رحم کی اپیل کا باب ہے یہ سراسر شریعت کے خلاف ہے. جب سزا ہو چکی تو وہ مجرم اس کو آخری حق دیا جاتا ہے کہ وہ حاکم وقت سے رحم کی اپیل کر لے, اور حاکم وقت قبول کر لے تو اس کو رہا کر دیا جائے گا. یہ قانون کتاب و سنت کے خلاف ہے. اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے خلاف ہے, شریعت کے مقاصد کے خلاف ہے. یہ قانون ایک مجرم کو تحفظ دینے کے مترادف ہے. تو یہ ایک ذمہ کا معاملہ ہے جو ہمارے درمیان رہتا ہے, اور ہمارے پیارے پیغمبر کی شان جو گستاخی کرے تو وہ فوری واجب القتل ہے, اس کو ڈھیل نہیں دی جا سکتی, اور نہ ہی اس کے لیے کسی قسم کی معافی کا کوئی تصور ہے, اور نہ ہی کوئی قانون ہے. اور دوسرا کافر وہ ہے جو حربی ہے, دار الحرب میں رہتا ہے, اور وہ وہاں رہتے ہوئے ہمارے پیارے پیغمبر کی شان میں گستاخی کرتا ہے. تو اس سلسلے میں بھی ہم عہد الحدیث کا موقف یہ ہے کہ حاکم وقت اس صورتحال میں اس ملک پر حملے کی تیاری کرے جس ملک کے ایک فرد نے یہ ہریان گوئی کی اور بکواس کی ہے, اس پر حملے کی تیاری کرے. اور یہ معاملہ بھی ایسا ہے کہ اس میں کسی ڈھیل کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہاں, تیاری کے لیے جو امور ضروری ہیں انہیں دیکھا جائے, اپنایا جائے. یہ ایک خلاصہ ہے نبی علیہ السلام کی شان کے بارے میں گستاخی کرنے والوں کے حکم کے بارے میں, اور اس پر شرعی ادلہ موجود ہے. اللہ پاک فرماتا ہے الا تقاتلون قوما نکثوا ایمانہم وهموا باخراج الرسول, تم ایسی قوم سے کیوں نہیں لڑتے, ایسی قوم کے خلاف اعلان جہاد کیوں نہیں کرتے جو قوم اپنے عہد کو توڑ دے, اور جو قوم پیغمبر کو نکالنے کی کوشش کرے. یہ دو معاملے ہیں, عہد شکنی اور پیغمبر کو نکالنا اپنے شہر سے یا اپنے ملک سے یا اپنی آبادی سے نکالنے کی کوشش کرنا. اور ظاہر ہے کہ سب کو شتم اور گالی گلوچ اس سے بڑا جرم ہے. آج شکنی بھی ہماری توہین ہے. اگر کفار اور ہمارے مابین کوئی معاہدہ ہوتا ہے اور کفار اس معاہدے کو توڑ دیں تو یہ بھی ہماری توہین ہے, یہ بھی ناقابل معافی جرم ہے. ایک اور مقام پر اللہ فرماتا ہے وَإِنَّكَثُوا أَيْمَانَهُمْ مِنْ بَعْدِ عَهْدِهِمْ وَطَعَنُوا فِي دِينِكُمْ فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ, اگر یہ لوگ عہد کرنے کے بعد اس عہد کو توڑ دیں, عہد کی تو بڑی اہمیت ہوتی ہے, جو معاہدہ فریقین میں طے پا جائے اس کی تو بڑی اہمیت ہوتی ہے, وہ لوگ کیا جانیں جو عہد کر کے توڑ دیں اور کہیں کہ یہ معاہدہ کون سا قرآن و حدیث تھا. وہ لوگ در حقیقت ان بلند اقدار سے ناواقف ہیں جو اقدار شرعی, اخلاقی اور انسانی ہوتے ہیں, اور معاہدے کی اہمیت کا احساس نہیں کرتے کہ یہ کون سا قرآن و حدیث تھا. فرمایا کہ یہ کفار ہم سے معاہدہ کریں اور معاہدہ کر کے توڑ دیں, بتائیں فی دینکم, اور تمہارے دین میں طعنہ زنی کریں.
تو فقاتلوا ائمۃ الکفر, یہ کفر کے امام ہیں, ان سے قتال کرو. دو چیزیں ہیں, ایک عہد شکنی, میثاق ہوا, معاہدہ ہوا اور اس کو توڑ دیا, یہ ہماری توہین, یہ ناقابل برداشت ہے. اس پر عظیم الشان شرعی مواقف موجود ہیں. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کفار کے نرغے میں تھے جنگ احزاب کے موقع پر, اور کفار نے پوری طرح محاصرہ کیا ہوا تھا مسلمانوں کا, خواتین کا اور بچوں کا, مدینہ شہر کا, اور مسلمان خندقیں کھود کر اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے. یہ کوئی 22-23 دن کا طویل محاصرہ تھا, ایک صبر آزما محاصرہ جس کی قرآن نے تصویر کھینچی ہے کہ اس محاصرے کے دوران تمہارے کلیجے تمہارے حلق کو آ رہے تھے, اور ایک عجیب خوف و حراس کی فضا قائم تھی. تمہارا شہر غیر محفوظ تھا, تمہاری خواتین غیر محفوظ تھی, تمہارے بچے غیر محفوظ تھے. ادھر کفار کی کوشش تھی, 10,000 کا لشکر لے کر وہ مدینے کی اینٹ سے اینٹ بجانے کے لیے پہنچ چکے تھے. یقیناً وہ فضا بہت ہی خوف و حراس پر قائم تھی. بالآخر اللہ رب العزت کی مدد آ گئی, اللہ تعالی نے صحابہ کی استقامت کو دیکھ لیا, اور پیغمبر اسلام کی یہ دعا حسبنا اللہ ونعم الوکیل کی صورت حال بہت ہی گمبھیر ہے مگر ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. اللہ کی مدد آ گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, نصرت بالصبا واهلكت عاد بالدبور, اللہ نے میری مدد کی صبا ہوا کے ذریعے, مشرق سے چلی اور اس کا رخ مغرب کی طرف تھا, اور وہ آندھی اپنے جلوں میں مٹی اور کینکریں لے کر آگے بڑھی جو کفار کی آنکھوں میں پڑی, اور وہ تیز ہوا اس سے ان کے قدم اکھڑ گئے, ان کے خیمے اکھڑ گئے, اور وہ تھرپٹ دوڑے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. اس دوران ان کی املاک تباہ ہوئی اور اللہ نے اس لشکر کو شکست خوردہ, ذلت و خواری کے ساتھ واپس کر دیا. مسلمانوں کو فتح حاصل ہو گئی اور ایک طویل صبر آزما مار کر اپنے اختتام کو پہنچا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہنچے, ام ہانی کے گھر میں, ام ہانی کا بیان ہے کہ میں پیغمبر علیہ السلام کو پہلی نظر میں پہچان نہ سکی, پہلی نگاہ میں پہچان نہ سکی, کیونکہ پیغمبر علیہ السلام کا پورا جسم مبارک مٹی میں چھپا ہوا تھا اور گرد و غبار میں ڈھکا ہوا تھا, جس سے آپ اندازہ کر لیجئے کہ کس قدر پر مشقت یہ مارکہ تھا. نبی علیہ السلام گھر پہنچے, غسل کی تیاری کی, ہتھیار اتارے, جبریل امین فوراً پہنچ گئے. لماذا فزعت اللئام والملائکۃ لم تزع, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ہتھیار کیوں اتار دیے, فرشتوں نے اب تک نہیں اتارے, فرشتے اب تک ہتھیار پہنے ہوئے ہیں, آپ نے کیوں اتار دیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ معرکہ ختم ہو چکا, کفار بھاگ چکے, ہتھیار تو اتارنے ہی تھے. فرمایا کہ نہیں, اس معرکے کے دوران بنو قریظہ کے یہودیوں نے اپنا عہد توڑ ڈالا تھا, تم سے ایک میثاق کیا تھا, ایک عہد کیا تھا, وہ توڑ ڈالا تھا, ان کو فوری عہد شکنی کی سزا دینی. یہ ہماری توہین ہے, یہ ہمارے دین کی توہین ہے کہ کفار ہمارے ساتھ معاہدہ کر کے, اللہ کے پیغمبر کے ساتھ میثاق کر کے اس کو توڑ دیں. اس کا معنی ان کے نزدیک اللہ کے پیغمبر کی اہمیت نہیں ہے, تبھی معاہدہ توڑ دیا. ہتھیار پہن لو اور صحابہ کو کہو, گو جنگی احزاب سے فراغت کے بعد تھکاوٹیں ہیں اور بڑا ہی ضعف اور کمزوری ہے, مگر کچھ بھی ہو, عہد توڑنے والوں کو فوری سزا ملنی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہتھیار پہن لیے اور صحابہ کو جمع کیا اور فرمایا کہ من کان یؤمن باللہ
بنی قریظہ، لوگوں جو اللہ اور قیامت کے دن کو مانتا ہے وہ آج عصر کی نماز یہودیوں کی بستی بنو قریظہ میں جا کر ادا کرے۔ اور قربان جائیے، صحابہ پر کوئی سوال نہیں، کوئی استفسار نہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تو ایک طویل معرکہ دیکھا، پیٹوں پر پتھر باندھ کر فاقہ برداشت کر کے، ایک خوف و حراس کی کیفیت تھی، ابھی تو چند لمحات ہی گزرے تھے، کچھ آرام کی گھڑیاں نصیب ہو جاتی، اسی وقت نکلے۔ فرمایا کہ ہاں ابھی نکلنا ہے، کسی صحابی نے کوئی سوال نہ کیا، سر پر دوڑ رہے، دوڑتے جا رہے ہیں اور جا کر بنو قریظہ کی بستی میں عصر کی نماز ادا کی نبی علیہ السلام کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے۔ اس سے آپ اندازہ کر لیجئے کہ جو قوم ہم سے عہد کرے، عہد کر کے توڑ دے، یہ ہماری توہین کے مترادف ہے۔ ہم نے فوراً اس قوم کو سزا دینی ہے، اس قوم سے لڑائی کرنی ہے، جہاد کرنا ہے۔ یہ اس واقعے کی فقہ ہے اور یہ اس واقعے سے بصیرت حاصل ہوتی ہے۔ ان جانے والوں میں ایک صحابی سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ بھی تھے، یہ واحد صحابی ہیں جو جنگ احزاب کے موقع پر زخمی ہو گئے تھے۔ ایک کافر نے تیر پھینکا اور وہ تیر ان کی رگ میں لگا، وہ رگ جو کھل جاتی ہے تو بند نہیں ہوتی، خون ضائع ہو جاتا ہے اور خون کے بہ جانے سے موت واقع ہو جاتی ہے۔ اب سعد بن معاذ جیسا کمانڈر، اللہ اکبر، رگ کھل چکی ہے، خون ابر رہا ہے، سعد نے دعا کی کہ یا اللہ یہ کفار مشرکین تیرے پیغمبر کے شہر کی حرمت کو پامال کرنے آ گئے اور یہ ایک محاصرہ ان کا قائم ہے، اس کے بعد کیا صورت حال ہو، آئندہ کبھی دوبارہ آئیں یا نہ آئیں مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن اگر ان کا دوبارہ آنا یہاں ممکن ہو کہ دوبارہ بھی اس شہر کے رخ کریں گے تو یا اللہ مجھے مہلت دے دے اس وقت کے لیے تاکہ میں تیرے پیغمبر کے شہر کا دفاع کر سکوں۔ ان کی یہ دعا عرش معلی تک پہنچی اور وہ خون رک گیا، بہتا ہوا خون رک گیا۔ انہوں نے کہا تھا کہ یا اللہ ورنہ یہ خون بہ رہا ہے، یہ خون بہ رہا ہے، جو اس جہاد نے مجھے لاحق ہوا پھر اس بہتے خون کو میرے لیے شہادت کی موت کا ذریعہ بنا دے، اگر ان کفار نے دوبارہ آنا ہے تو مجھے مہلت دے دے، اگر دوبارہ نہیں آنا تو اس بہتے خون کو میرے لیے شہادت کا ذریعہ بنا دے، لیکن اتنی مہلت دے دے کہ میں بنو قریظہ کے یہودیوں کا انجام اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں۔ سعد بن معاذ شدید زخمی تھے لیکن بنو قریظہ تشریف لے گئے اور اللہ نے آپ کو یہ مناقب عطا فرمائے کہ یہود بنی قریظہ مسلمانوں کے لشکر جرار کو دیکھ کر پسما ہو گئے اور سعد بن معاذ کے فیصلے پر راضی ہو گئے کہ ہمارا بارے میں جو سعد بن معاذ فیصلہ کریں گے وہ ہمیں قابل قبول، فیصلہ کر کے آ گئے۔ یہ ایک طویل تاریخ ہے۔ اللہ کے پیغمبر نے پوچھا سعد تم نے کیا فیصلہ کیا، اپنے فیصلے سے آگاہ کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عرش معلی پر خالق کائنات کا بھی یہی فیصلہ ہے۔ مدینے پہنچ گئے اور ایک خیمے میں سعد بن معاذ کو لٹا دیا گیا، ساتھ اور بھی خیمے تھے، ان خیمے والوں نے اپنے خیمے میں خون دیکھا، پریشان ہو گئے یہ خون کہاں سے آ رہا ہے۔ سعد بن معاذ کے خیمے میں پہنچے تو ان کا زخم کھل چکا تھا اور خون دوبارہ جاری ہو چکا تھا اور سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ شہید ہو چکے تھے۔ یہ مناقب کیوں حاصل ہوئے؟ اللہ اکبر، جب سعد بن معاذ کا جنازہ ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ تحرک له العرش، اس کی وفات پر اللہ کا عرش ہل گیا، وشہد له 70,000 من الملائکہ، اور اس کے جنازے میں 70,000 فرشتوں نے شرکت کی تھی۔ جب جنازہ کا کی طرف ان کی میت لے جائی جا رہی تھی تو حدیث میں آتا ہے کہ صحابہ نے اس میت کو ہلکا محسوس کیا کہ سعد تو بڑے بھاری بھرکم تھے، ان کی میت ہلکی کیوں ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا ان لہ حملۃ غیرکم، سعد بن معاذ کی میت کو اوپر سے اللہ کے فرشتوں نے اٹھا رکھا ہے، نیچے سے تم کندھا دے رہے ہو، اوپر سے ملائکہ ان کو اٹھائے ہوئے ہیں۔ یہ مراتب سعد بن معاذ کے لیے، ان کے دل میں اسلام کی غیرت تھی،
کہ یہودیوں نے ہم سے عہد کیا, عہد کر کے توڑ دیا. یا اللہ اتنی مہلت دے دے کہ میں بنو قریظہ میں جاؤں اور یہودیوں کے انجام کو دیکھ کر ہم سے عہد کر کے عہد کو توڑنے والوں کو سزا دے کر ان کے انجام کو دیکھ کر اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کر سکوں. یہ اسلام کی غیرت کے تقاضے ہیں. اللہ پاک فرماتا ہے کہ جو قوم تم سے عہد کرے, عہد کر کے توڑ دے, یہ تمہاری توہین ہے, تمہارے پیغمبر کی توہین ہے, ایسی قوم کو فوراً سزا دو. یہ کفر کے امام ہیں, مانا عہد کر کے توڑنے والے اور دین میں طعنہ زنی کرنے والے, ہمارے پیغمبر کی شان میں سب و شتم کرنے والے, یہ کفر کے امام ہیں. فرمایا کہ ان سے معاملے کو شروع کرو, انہیں قتل کرو, اور جو چھوٹے چھوٹے کافر ہیں وہ ان کو دیکھ کر ہی سہم جائیں گے, ان کے انجام کو دیکھ کر ہی سہم جائیں گے, اور ممکن ہے وہ اسلام قبول کر لیں. تو یہ دلائل اس امر پر شاہد ہے کہ جو لوگ پیغمبر اسلام کی شان میں گستاخی کا ارتکاب کرتے ہیں وہ فوری طور پر سزا کے مستحق ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا تھا, من لکعب بن اشرف, کون ہے جو کعب کو قتل کرے, کعب بن اشرف کو کیوں قتل کرے, فَإِنَّهُ قَدْ أَعَاذَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, کعب وہ شخص ہے جس نے اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دی ہے, اللہ اور اس کے رسول کو ایذا دی ہے, کون ہے جو اس کو قتل کرے. محمد بن مسلمہ تیار ہوئے اور پھر ایک طویل واقعہ, انہوں نے کس طرح کعب کے قتل کا منصوبہ بنایا اور بالآخر اس کو قتل کیا کامیابی کے ساتھ. اور کعب جو تھے یہ ذمی تھے, مدینے میں رہتے تھے, موحد تھے, ان سے معاہدہ تھا کہ تم ہمارے بیچ رہتے ہوئے ہمارے کسی قانون کو توڑو گے نہیں بلکہ ہمارے تابع بن کر رہو گے, تمہاری حفاظت ہماری ذمہ ہوگی. لیکن کعب نبی علیہ السلام کی شان میں گستاخیاں کرتا, شاعر تھا, ایسے قصیدے پڑھتا جس میں پیغمبر علیہ السلام کی ہجو ہوتی. اس کے علاوہ معرکہ بدر کے بعد اس نے کفار قریش کو بھڑکایا بدلے کے لیے کہ ہم تمہاری مدد کریں گے, تم بدلے کی تیاری کرو, ہم تمہارا ساتھ دیں گے. یہ شخص رکاوٹ تھا اسلام کے پھیلاؤ میں اور پیغمبر علیہ السلام کی شان میں گستاخی کرتا تھا, موحد تھا, ہماری رعیت میں رہتا تھا. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے قتل کا پروگرام بنایا اور ایک صحابی اس میں کامیاب ہوا اور اس یہودی کو آخر قتل کرنے میں کامیاب ہو گیا. اس قسم کے اور واقعات بہت سے. شیخ الاسلام رحمہ اللہ نے ایک کتاب لکھی ہے سائر المسلول علی شادم الرسول, جس کا معنی یہ ہے کہ ننگی تلوار اس شخص کے سر پہ جو اللہ کے پیغمبر کو گالی دے, وہ ننگی تلوار کا مستحق ہے. تقریباً 600 صفحات پر مشتمل یہ کتاب ہے. اور یہ بھی ہمارے فخر کی بات ہے کہ ایک عالم, اہل حدیث عالم, جس نے پیغمبر اسلام کی اس شان کے حوالے سے کتاب لکھی جو پوری دنیا کے نزدیک ایک مرجع ہے, اس میں دلائل جمع کیے, واقعات جمع کیے. پیغمبر اسلام کے دور میں تین صحابی تینوں نابینا تھے, انہوں نے اپنے اپنے احاطے میں کچھ خواتین کو دیکھا جو پیغمبر اسلام کی شان میں گستاخیاں کرتی ہے. ایک نابینا صحابی جس کی امیں بھلت تھی, لونڈی تھی, اس سے اس کے دو بچے تھے, لیکن وہ پیغمبر اسلام کی شان میں گستاخی کرتی. ایک دن برداشت نہ کر سکا, اعلی قتل لایا اور اس کے پیٹ میں اس کو گھونپ دیا اور اس کو قتل کر دیا. قضیہ پیغمبر اسلام تک پہنچا, آپ نے صحابہ کو جمع کر لیا اور میں کہ اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں, کسی کو معلوم ہے کہ اس عورت کا قاتل کون ہے؟ وہ نبینا اٹھ کر آ گیا کہ میں اس کا قاتل ہوں, وجہ قتل یہ ہے کہ یہ آپ کو گالیاں دیتی تھی اور آپ کی شان میں گستاخیاں کرتی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کے خون کو معاف کر دیا, جس کا معنی یہ ہے کہ ایسے لوگ یقیناً اسی سزا کے مستحق ہیں. اور شرعی قانون یہی ہے کہ ایسے لوگوں کو فاصلے جہنم کیا جائے, قتل کیا جائے, بجائے اس کے کہ ان سے معافی کا تقاضا کیا جائے, ان کو ڈھیل دی جائے, سوچے بچار کا موقع دیا جائے, ہرگز نہیں, وہ فوراً اس قابل ہے کہ ان کو قتل کر دیا جائے. اس بارے میں پنجاب کے گورنر کا موقف انتہائی مجرمانہ ہے. حکام پر بسر عام تنقید جائز نہیں ہے, لیکن یہ معاملہ ایسا ہے, انتہائی مجرمانہ کردار ہے گورنر پنجاب کا, جو اس کی سفارش لے کر صدر پاکستان کے پاس پہنچے اور صدر پاکستان نے بھی بلا سوچے سمجھے ایک کمیٹی بنا دی اس معاملے پر غور کرنے کے لیے. کس معاملے پر؟
اس عورت کی گستاخی کے معاملے پر نہیں بلکہ اس قانون کے معاملے پر کہ یہ قانون جو بنایا گیا ہے کہ پیغمبر اسلام کی گستاخی کرنے والا واجب القتل ہے, اس قانون پر نظر ثانی کے لیے کمیٹی بنا دی گئی. اور جب احتجاج دیکھا گیا علماء کا, لوگوں کا, رعیت کا, تب وزیر اعظم کو کچھ ہوش آئی, اب وہ اس میں تدخل کر رہا ہے. لیکن معاملہ بڑا سنگین ہے. ہم احد الحدیث کا موقف یہ ہے کہ ایسے لوگ جو پیغمبر اسلام کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ ان کو قتل کر دے, ان کی سزا اس کے علاوہ کچھ نہیں, وہ واجب القتل ہے. واجب القتل, ان کو فوری قتل کرنا بغیر توبہ کا تقاضا کیے ہوئے اور بغیر کسی ڈھیل اور تاخیر کے, اور بتا وہ کیس عدالت میں جائے جس میں حقائق دیکھے جائیں, جرم اگر ثابت ہو تو پھر اس اقدام کو فوراً نافذ کر دیا جائے. جرم کا ثبوت ضروری ہے, یہ بھی شرعی ہدایت ہے. جرم ثابت ہو جائے تو پھر وہ لوگ کسی معافی کے مستحق نہیں ہیں. اور اگر حکام تس سے مس نہ ہو تو انشاءاللہ ہمارا پروردگار اپنے پیغمبر کی عزت کی حفاظت کرنے والا اور اپنے پیغمبر کی شان کو قائم کرنے والا وہ خود بدلہ لینے پر قادر ہے. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنے پیغمبر کی شان بیان کریں, ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنے پیغمبر کی اطاعت پر مستعد ہو جائیں, ہمارا کام یہ ہے کہ ہم دعائیں کریں. کیونکہ خون کا معاملہ رائے کے ہاتھ میں ہے, رعیت کے ہاتھ میں نہیں ہے. اب وقتی طور پہ کسی شخص نے اگر گستاخی کی صورت دیکھی, جوش میں آگے قتل کر دیا تو یہ جائز ہے, لیکن اصل معاملہ رائے تک پہنچانا چاہیے, حاکم تک, جو اپنی ذمہ داری کو پورا کرے اور ایسے لوگوں کو فوراً قتل کرے. ورنہ اللہ رب العزت اپنے پیغمبر کی شان کا محافظ ہے, اور پھر وہ ان لوگوں کو بھی دیکھ لے گا جن کو اللہ نے اقتدار دیا لیکن وہ پیغمبر اسلام کے پروٹوکول اور پیغمبر اسلام کی شان کی اور آپ کی عزت کی حفاظت کے تقاضے پورے نہیں کرتے. ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عائشہ انظری کیف صرف اللہ عنی سب قریش, دیکھو اللہ تعالیٰ نے قریش کی گالیوں کو مجھ سے کیسے پھیر دیا. قریش دن رات مجھے گالیاں دیتے ہیں, سب و شتم کرتے ہیں, اور اللہ نے کس طرح میرا دفاع کیا ہے اور کس طرح ان کو ٹال دیا ہے. یہ سبونا مزمن وانا محمد. قریش نے میٹنگ کی کہ اس کا نام بدل ڈالو, محمد کا معنی تعریف کیا ہوا, اس کا نام مزمم رکھ دو, مزمت کیا ہوا. اگر محمد کہو گے تو اس نام میں تعریف اور ثنا ہے, مدح ہے, تو پھر یہ نام ہم کیسے لیں؟ نام تبدیل کر دو, مزمم نام رکھ دو, مزمم کا معنی مزمت کیا ہوا. فرمایا کہ سبونا مزمن. اب دیکھو یہ قریش دن رات گالیاں دیتے مزمم کو, مزمم ایسا, مزمم ایسا. فرمایا وانا محمد, جبکہ میں مزمم نہیں ہوں, میں تو محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھو عائشہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح کفار قریش کی گالیوں کو مجھ سے پھیر دیا. جنگ احد کے موقع پر ایک مشرق ابن قمیا اللہ کے پیغمبر کے سامنے آ گیا, بھاری بھرکم پتھر اس کے ہاتھ میں تھا, پتھر اللہ کے پیغمبر کی طرف پھینکا اور کہا یا محمد خود ہو, انا ابن قمیا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے لو مجھ سے یہ تحفہ پتھر کا, اور میں ابن قمیا ہوں, ابن قمیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تو ابن قمیا ہے, پتھر آپ کو لگا آپ لہو لہان ہو گئے. فرمایا کہ اقماک اللہ, پھر میرا پروردگار تجھے اس کا بدلہ دے گا. قمیا کا مطلب ٹکڑے, تجھے اللہ ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا. اتفاق سے اسی وقت احد پہاڑ کی بلندی سے ایک سانڈ نمودار ہوا جس نے ابن قمیا کا تعاقب کیا, اس کو پکڑ لیا, اس کو ٹکرے ماری, روندا, حتیٰ کہ اس کی بوٹی بوٹی کر ڈالی. اس احد پہاڑ کی وادی میں اس کو رون ڈالا, ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. اللہ رب العزت انتقام لینے پر قادر ہے. کاش ہمارے حکام میں, رعیت میں وہ غیرت آ جائے جو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ان دو بچوں میں تھی. عبد الرحمن عوف رضی اللہ عنہ جنگ بدر کے موقع پر صف میں کھڑے ہیں, دائیں طرف دیکھا ایک چھوٹا سا بچہ نابالغ, بائیں طرف دیکھا چھوٹا سا بچہ, اپنے دائیں اور بائیں کو غیر محفوظ پایا, سوچ رہے تھے پوزیشن تو دیر کر لو. دائیں طرف کا بچہ سامنے آیا اور کہا کہ یا عمی ارنی ابا جہل, چچا ابو جہل کہاں ہے؟ ابو جہل کو ہم نے دیکھا نہیں ہے, وہ کہاں ہے ہمیں دکھائیے. پوچھا کہ تمہارا اس سے کیا کام ہے؟ بڑا جرنیل ہے, بڑا کمانڈر ہے, تمہارا اس سے کیا کام ہے؟
بچے نے کہا کہ ہم نے سنا اپنی والدہ سے اور لوگوں سے یہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل ہمارے پیغمبر کو گالیاں دیتا ہے، ہم یہ تہیا کر کے آئے ہیں کہ مار کے بدر میں لا یفارقو سوادی سوادہ الا یقتل العاجل منا، کہ ہمارا جسم اور ابو جہل کا جسم جدا نہیں ہوگا مگر ایک فیصلے کے بعد کہ اللہ تعالی نے جس کی جلدی موت لکھی ہے وہ مرے گا تو جدا ہوں گے، اگر اس کی موت پہلے ہے تو اس کو ہم قتل کر دیں گے، اگر میری موت پہلے ہے تو میں اپنے پیغمبر کی حرمت اور اپنے پیغمبر کی شان پہ قربان ہو جاؤں گا، لیکن چھوڑنا نہیں اس کو، یا میں مر جاؤں گا یا اس کو مار جاؤں گا۔ ابھی سوچ رہے تھے کہ بائیں طرف کا بچہ آ گیا، اس نے بھی یہی باتیں کی اور اتفاق سے سامنے ابو جہل آ گیا، نخوت کا مارا ہوا، غرور کا مارا ہوا، عبد الرحمن بن عوف نے اس کی طرف اشارہ کیا کہ ہادا صاحب حکما، یہ ابو جہل ہے، دونوں شکرے کی مانند لپ کے اس کی طرف اور اس پر وار کیا، اس جرنیل کو ٹھنڈا کر کے رکھ دیا۔ یہ غیرت اور حمیت ہے نابالغ بچوں کے دلوں میں اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے بارے میں، اگر یہ غیرت آ جائے، یہ حمیت آ جائے تو یہ غیرت اور حمیت ہی انشاءاللہ ایک انقلاب کا ذریعہ بن سکتی ہے، اسلام کی نشد ثانیہ کا ذریعہ بن سکتی ہے، اسلام کے غلبے کا باعث بن سکتی ہے، رفعت کا باعث بن سکتی ہے۔ اللہ پاک فہم دے دے، توفیق عطا فرما دے، ہوش کے ناخن لینے کی توفیق عطا فرما دے ان لوگوں کو جن کی دن رات ایک ہی کوشش ہے، ہائے ہماری سیٹ، ہائے ہمارا اقتدار، اس کے لیے سیاہ و سفید کی باتیں ہوتی ہیں، اور ہائے ہمارا پروٹوکول، لیکن اللہ کی توحید اور اللہ کے پیغمبر کی عزت، اللہ کے پیغمبر کی شان، اللہ کے پیغمبر کی سنت کے تعلق سے انہیں کسی پروٹوکول کا علم نہیں ہے۔ اللہ رب العزت یا ان کو بدل دے یا ان کو ہدایت دے دے، اللہ تعالیٰ وہ غیرت ایمانی عطا فرما دے جو صحابہ کے دلوں میں تھا، اللہ تعالیٰ توحید کی غیرت اور اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کی غیرت ہمیں عطا فرما دے، توحید و سنت سے ہمارے ظاہر و باطن کو منور فرما دے، اس ملک کو اسلام کا گہوا بنا دے، یہاں توحید کی حکومت ہو اور شرک کی بے حکمی ہو، اللہ کے پیغمبر کی